वेलकम बैक। दुनिया के सबसे बड़े ऑनलाइन शॉपिंग प्लेटफॉर्म अमेज़ॉन ने पाकिस्तान को अब अपनी सेलर लिस्ट में शामिल करने का फैसला किया है। इस प्लेटफॉर्म के जरिए पाकिस्तानी यूथ, SMEs, वीमेन एंटरप्रेन्योर्स और दूसरे एंटरप्रेन्योर्स बेहतरीन उनको मौका होगा वो पाकिस्तान में बैठे बैठे पूरी दुनिया से कनेक्ट होकर अपनी प्रोडक्ट की मार्केटिंग और सेलिंग कर सकें। वाज़ेह रहे, इससे कबल पाकिस्तान के सेलर लिस्ट शामिल न होने की वजह से पाकिस्तानी न सिर्फ अपने नाम से अकाउंट्स नहीं खोल सकते थे बल्कि उन्हें कारोबार से होने वाली आमदन के हुसूल के लिए भी धक्के खाने पड़ते थे। हालांकि अमेज़ॉन पाकिस्तानी मसनूआत बड़ी तादाद में फ़रोख्त करती है। पाकिस्तानी टेक्सटाइल, सर्जिकल आलात वगैरह की फ़रोख्त के लिए पाकिस्तानी सनअतकार पाकिस्तान से बाहर जाके अकाउंट खोलते थे और अपनी प्रोडक्ट को या किसी और ब्रांड को बेचते थे या फिर दुगना सेल्स टैक्स अदा करते थे। आज मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने कहा कि इब्तदाई तौर पर अमेज़ॉन ने पाकिस्तान के 40 एक्सपोर्टर्स को इजाज़त दी है जिनके साथ वो काम करेंगे। पाकिस्तानी सेलर अभी अमेज़ॉन का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि एक नया जरिया खुल जाएगा हमारे एक्सपोर्ट के लिए, और ख़ास तौर पर ये मैं कहूँगा कि एक नया न्यू ब्रीड ऑफ यंग मैन एंड वुमेन एंटरप्रेन्योर्स जो अपने यहाँ सेटअप कर सकते हैं और अमेज़ॉन का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर सकते हैं और हमारे पाकिस्तानी गुड्स यहाँ से एक्सपोर्ट हो सकते हैं। और अमेज़ॉन ने यह पूछा कि यह आप लोगों की क्वालिटी स्टैंडर्ड क्या है, ये है वो है। फिर उन्होंने तकरीबन 40 एक्सपोर्टर्स को अप्रूव किए कि बस ये लोग हैं, इनसे हम लोग काम कर सकते हैं। मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद का ये भी कहना था कि अमेज़ॉन का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करने में हमें कई चैलेंजेस का सामना है, जिनमें कोरियर सर्विसेज, प्रोडक्ट का मेयार और पाकिस्तानी सेलर्स की ट्रेनिंग भी शामिल है। चैलेंजेस है, वो चैलेंजेस क्या है कि अभी हमारे जो लॉजिस्टिक कंपनीज है ना, ये लोग सबको अभी अच्छी तरह से और इफिशिएंटली काम करना पड़ेगा कि ये ना हो किसी ने ऑर्डर प्लेस करे ऑनलाइन, पाकिस्तानी एक्सेप्ट कर ले, सब कुछ तैयार हो जाए और हमारे लॉजिस्टिक के लोग जल्दी काम ना कर सकें। दूसरा ये है कि क्वालिटी एश्योरेंस, स्टैंडर्डाइजेशन, कि ये एक पाकिस्तानी प्रोडक्ट है और ऑर्डर प्लेस करे और जब माल माल होना चाहिए एग्जैक्टली जो हम लोगों ने बताया। फिर हमें जो पाकिस्तानी सेलर्स हैं उनको भी ट्रेनिंग देनी है कि किस तरह से ये सारी अमेज़ॉन के सिस्टम को इस्तेमाल करना है। और आखिरी बात ये कि आराम से माल वहाँ पहुँच जाए और पेमेंट भी आराम से आ जाए, स्मूथली काम होना चाहिए। यकीनन अमेज़ॉन दुनिया की चोटी की कंपनी में शामिल है, दुनिया की 10 बड़ी कंपनीज में उसका शुमार होता है। 1994 में जेफ बेज़ोस की कायम करदा कंपनी दुनिया की अब वो अमीर तरीन शख्स बना चुकी है। अमेज़ॉन इस वक्त अमेरिका समेत दुनिया भर में ऑनलाइन रिटेल खरीदारी का सबसे आगे है, चोटी पर है और अपने क़याम के 27 साल बाद उसकी असासों की मालियत अब 1.7 खरब डॉलर्स तक हो चुकी है। पूरी दुनिया में इस वक्त $4 ट्रिलियन की ई कॉमर्स हो रही है। सिर्फ अमेज़ॉन की सालाना सेल्स 300 से 400 अरब डॉलर और पूरी दुनिया में 30 करोड़ से जायद खरीदार हैं। अमेज़ॉन के अमेरिका में 600 के करीब फिजिकल स्टोर्स मौजूद हैं जहां लोग खरीदो फरोख्त कर सकते हैं। सिर्फ नॉर्थ अमेरिका में अमेज़ॉन 80 अरब डॉलर सालाना का बिजनेस करती है। कंपनी की वेबसाइट पर सेलर नामी एक लिस्ट मौजूद है जिसमें अब तक भारत, तुर्की, बांग्लादेश, अजरबैजान, मलेशिया और नेपाल समेत दुनिया के 104 छोटे बड़े ममालिक शामिल हैं। अगर आप इस लिस्ट में शामिल किसी मुल्क के शहरी हैं तो अमेज़ॉन पर आप अपने नाम यानी अपने शनाख्ती कार्ड से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और वहां पर कोई भी चीज बेच सकते हैं। अमेज़ॉन पर रजिस्ट्रेशन मुफ्त नहीं है, बल्कि जिस तरह आपको एक दुकान का किराया अदा करना पड़ता है उसी तरह आपको अमेज़ॉन पर रजिस्ट्रेशन करके प्रोडक्ट्स बेचने के $40 माहाना देना पड़ेंगे। माहाना पैकेज के अलावा भी एक प्लान आप ले सकते हैं जिसमें आपसे अमेज़ॉन वाले फी प्रोडक्ट सेल पर अपनी फीस वसूल करेंगे। इस डेवलपमेंट की मजीद तफसीलात हम लेंगे। बरकान सईद हमारे साथ मौजूद हैं, चेयरमैन पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउस एसोसिएशन। बरकान सईद साहब, पहले तो ये बताइएगा कि इज इट रियली अ बिग डील, ये बड़ी डेवलपमेंट है ये? सर, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान से अभी तक अलाउड नहीं था। दुनिया का सबसे बड़ा जो समझे रिटेलिंग प्लेटफॉर्म है जिस पे तकरीबन आपने खुद बताया कि 30 करोड़ यूज़र्स हैं, उस पे पाकिस्तानी सेलर्स अपनी प्रोडक्ट लिस्ट ही नहीं कर सकते थे। और मैं कई पाकिस्तानियों को जानता हूँ
جو امریکہ میں اپنے رشتہ داروں دوستوں کے ساتھ مل کے اکاؤنٹس بناتے تھے اور ان کو پھر پروفٹ شیئرنگ دیتے تھے اپنے پروڈکٹس سیل کرنے کے لیے، یہاں سے شپنگ کرتے تھے. اسی طرح ایک بندے کو تو میں جانتا ہوں جو پاکستان سے ٹرکی موو ہو گیا تاکہ وہ اپنا امیزون اکاؤنٹ بنا سکے اور ری سیل کر سکے. تو یہ بہت بڑا پرابلم تھا، اور اس کے کھلنے سے ہمارا بہت سارے یوتھ، آلریڈی پاکستان میں بہت سارے لوگ ہیں جو امیزون پہ کام کر رہے ہیں، اور وہ دوسروں کے لیے کام کرتے تھے، دوسروں کے سٹور چلاتے تھے کیونکہ ان کو اپنا سٹور ہی نہیں بن سکتا تھا. تو اب وہ اپنی مرچنڈائز خرید کے خود سٹور بنا کے بیچ سکیں گے. تو یہ بہت ہیوج ڈیولپمنٹ ہے، اور آئی تھنک اس کا جو پوٹینشیل ہے اوور دا نیکسٹ 1-2 ایئرس اٹس کلوز ٹو $1 to $2 billion ایک محتاط اندازے کے مطابق. تو برکان صاحب، اس میں جو ہمارے فار ایگزامپل جو ہمارے فیمس ریٹیلرز ہیں، ہمارے گارمنٹس والے ہیں، ہمارے فیبرک والے ہیں، یہ سارے لوگ جو باقاعدہ ایکسپورٹس بھی کرتے ہیں، لیکن اب وہ بھی اپنی پروڈکٹس جو ہے وہ اس جگہ پہ لا سکتے ہیں. یعنی کہ کیونکہ امیزون پرہیپس سمجھا جاتا ہے کہ ایک ریٹیل سیلر ہے، بلک سپلائز جو ہیں یا بلک سیلز جو ہیں اس کا پلیٹ فارم امیزون نہیں ہے، اس کے لیے علی بابا یا دوسرے پلیٹ فارمز ہیں. تو اس لحاظ سے اس کو تھوڑا سا بتائیے گا، ایکسپلین کریں اسے. پاکستان کا جو بہت بڑا پرابلم رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے جو انڈسٹریسٹ ہیں یا ہمارے جو مینوفیکچررز ہیں وہ بڑے بڑے گلوبل ریٹیلرز لائک زارا مین اور بڑی بڑی برانڈز کو سیل کرتے ہیں، اور ہم جنرلی ویک رہے ہیں کیونکہ ہم سٹور میں امریکہ میں اپنا مال پہنچانا یا ڈیولپ کنٹریز میں مال پہنچانا ایک ڈیفیکلٹ پروسیس ہوتا ہے. آپ کو ڈیلز میں جانا پڑتا ہے اور بڑی بڑی بلک پرچیز ہوتی ہے. یہاں پہ تو کوئی کمپنی $40 کا اکاؤنٹ لے کے اپنی ایک برانڈ بنا کے اپنی پروڈکٹ بنا کے اس کو بیچ سکتا ہے. اور میں کئی کمپنیز کو جانتا ہوں جو تقریباً $100 ملین کا پاکستان سے بزنس کر رہے ہیں اپنی برانڈ بنا کے. تو اٹس ایکچولی این اپرچونٹی کہ بہت سارے پاکستانی جو ہیں وہ اپنی امیزون پہ برانڈ بنا کے اس کو سیل کر سکیں. اور جب امیزون پہ برانڈ بنتی ہے تو میں بہت ساری ایسی سکسیس سٹوریز کو جانتا ہوں کہ وہ برانڈ پھر امریکہ کے دوسرے سٹورز میں بھی اویلیبل ہونا شروع ہو جاتی ہے کیونکہ کسٹمر امیزون پہ ٹرسٹ کرتے ہیں. تو یہ ایکچولی پورے پاکستان کے سیلرز کے لیے ایک اپرچونٹی ہے کہ وہ اپنی امریکہ میں برانڈ بنائیں اور اس کو امیزون سے باہر بھی لے کے جائیں اور پاپولر کریں. برکان صاحب، جیسے کہ عبدالرزاق داؤد صاحب نے بھی کہا کہ یہ بڑی، پھر اس کے لیے آپ کو کوالٹی ایشورنس کرنی ہے، آپ کو جو پروٹوکولز ہیں امیزون کے اس کو فالو کرنا ہے، اور ہم لوگ بائی نیچر اتنی ڈیٹیلز میں جاتے نہیں ہیں. اور پھر یہ ہے کہ یہ ایک اس سے نیگیٹو بھی معاملات ہو سکتے ہیں، یہ ہمارے لیے ایک مصیبت بھی ہو سکتی ہے. تو اس کو کیسے ہم انشور کریں گے اور اس کو کیسے ہم ٹرین کریں گے اپنے لوگوں کو؟ یہ بہت بڑا چیلنج جی. میں ایگری کرتا ہوں کیونکہ ہم لوگ ایتھکس میں، اسلامک ٹریڈ ویلیوز میں ہم بہت لیک کرتے ہیں. چیز جو بتاتے ہیں وہ بیچنا. تو یہ اب کیونکہ آپ ڈائریکٹ ڈیفینیٹلی ہمارے جو بڑے پلیئرز ہیں ان کو تو پتہ ہے کہ بڑے پلیئرز کے کیا سٹینڈرڈ ہے، ہمارے جو ہم سے بائی کر رہا ہے ایڈیڈاس، نائک، اس کے کیا سٹینڈرڈ ہے. بٹ ایک عام جو سیلر ہے، اسپیشلی ینگ لوگ اس میں بہت زیادہ ہیں، تو ہمیں اپنے لوگوں کو ٹرین کرنا پڑے گا. امیزون کے اپنے بہت سارے سٹینڈرڈز ایگزسٹ کرتے ہیں اور امیزون فوراً بلیک لسٹ کرتا ہے، لیکن ہمیں اس کی طرف ڈیفینیٹلی منسٹری آف کامرس کے ساتھ ہم پہلے بھی اس پہ کام کر رہے تھے کہ اس کو ہم لے کے آئیں پاکستان میں اور امیزون سیلر کو انیبل کریں. اب ہمیں نیکسٹ لیول پہ جب یہ ہو گیا ہے تو ہمیں اپنے لوگوں کی ایتھکس، ویلیوز، اسلامک ٹریڈ، کوالٹی اور ان چیزوں پہ جانا پڑے گا. کیونکہ امیزون پہ اگر آپ کوئی پروڈکٹ لسٹ کر رہے ہیں جس میں کوئی ہارمفل ایلیمنٹ ہے، کوئی ہارمفل، ایون کپڑوں کے اندر کوئی ہارمفل ایلیمنٹ ہے جس سے کوئی الرجک ہو سکتا ہے، تو اس کی سرٹیفیکیشن ہے وہ آپ کو ڈکلیئر کرنا پڑے گا. کچھ چیزیں تو آپ بیچ بھی نہیں سکتے. تو یہ بڑا ایک اسٹرکٹ پلیٹ فارم ہے جس پہ بڑے اسٹرکٹ کوالٹی سٹینڈرڈز ہیں، اور اگر کسٹمرز آپ کو بار بار بیڈ ریویوز دیں تو آپ بلیک لسٹ ہو سکتے ہیں. آلدو امیزون لوگوں کی وجہ سے کنٹری کو بلیک لسٹ نہیں کرتا، بٹ اگین اٹ کین ہیو این امپیکٹ آن دی کنٹری. اور برکان صاحب، اس میں اب ایک اور چیز یہ ہے کہ اب یہ کیونکہ ایک امپورٹنٹ انٹری ہوئی ہے امیزون کی پاکستان میں اور پاکستانیوں کی امیزون کے تھرو، obviously اکراس دا بارڈر انڈیا میں ایک بہت بڑا فٹ پرنٹ ہے امیزون کا، ایک بہت میسو ان کی وہاں پریزنس ہے. تو یہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ بگننگ ہے امیزون کی انٹری انٹو پاکستان ایز ویل. کیا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں؟ جی بالکل. امیزون کے 2 بزنسز ہیں. ایک امیزون کا کلاؤڈ کا بزنس ہے، ویب سروسز کا. اس میں بھی وہ پاکستان میں انٹرسٹڈ ہیں، آلریڈی سیلنگ تو کر رہے تھے پاکستان میں اور اپنا سینٹر بھی بنانے کا سوچ رہے ہیں. بٹ یہ سیلز کے پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم اس میں اچھا پرفارم کرتے ہیں تو دس ول بی اے بگ بگننگ ایکچولی فار پاکستان. انڈیا میں جو آپ بات کریں تقریباً اس وقت 70,000 سیلرز ہیں، اور میری خبر کے مطابق یا میری رپورٹ کے مطابق تقریباً $2 بلین انڈیا صرف امیزون کے تھرو بیچ رہا ہے، آؤٹ آف دیئر $300 بلین جو امیزون پہ سیلنگ ہو رہی ہے. جی تھینک یو سو مچ برکان سعید صاحب، بڑی نوازش.